बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 अक्टूबर है और दिन है हफ्ते का। इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो 7:43 हैं, यानी पौने 8 बजे का टाइम है। और मैं आपको यहाँ पर बताता चलूँ कि तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल मौक़िफ़ सामने आ गया है अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से, क्योंकि अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से पिछले 3-4 घंटों से बहुत ही मतलब कन्फ्यूज़ कर देने वाली इतलात हैं। यानी पहले अली अमीन गंडापुर साहब के भाई फैसल अमीन साहब ने कहा कि उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है, उनको हिरासत में ले लिया गया है। बैरिस्टर सैफ साहब जो स्पोक्स पर्सन हैं गवर्नमेंट ऑफ KPK के, उन्होंने भी कहा कि उनको हिरासत में ले लिया गया है। उसके बाद बैरिस्टर सैफ साहब कहते हैं कि नहीं, उनको गिरफ़्तार नहीं किया, बाज़ाब्ता तौर पर गिरफ़्तार नहीं किया गया। ये उनका मौक़िफ़ आया। और मैंने एक ट्वीट किया था जब मैंने अपना लास्ट व्लॉग किया था, उसके बाद मैंने एक ट्वीट किया था जिसमें मैंने कहा था कि अली अमीन गंडापुर पेशावर रवाना। हुआ ये कि जब वहाँ से मुझे अली अमीन गंडापुर साहब के एक स्टाफ मेंबर ने मुझे मैसेज किया और कहा कि अली अमीन गंडापुर इस्लामाबाद से पेशावर के लिए रवाना, तो ज़ाहिर है वो उनके स्टाफ के थे, तो मैंने इसलिए ट्वीट किया। लेकिन अब तहरीक इंसाफ का जो ऑफिशियल मौक़िफ़ सामने आया वो ये है कि अली अमीन गंडापुर जो हैं उनको हब्स बेजा में रखा गया है, उनको ज़बरदस्ती हिरासत में रखा गया है और उनको कहीं पर भी जो है वो पेश नहीं किया गया। और उनको जो है वो किसी ऑफिशियली उनको किसी तौर पे भी उनको हिरासत में नहीं लिया गया। और इस वक्त उनका कोई पता नहीं है कि उनको किस नामालूम मकाम पर शिफ्ट किया गया है और आया उनको हिरासत में लेके उनको पेशावर मुंतकिल कर दिया गया है या उनको कल अदालत में पेश किया जाएगा या क्या है क्या नहीं है, कोई समझ नहीं है। एक कंफ्यूज कर देने वाली सूरत हाल है और कोई किसी तरह की जो है वो क्लैरिटी नहीं है। तो अब लेकिन एक जो बड़ी चीज़ हुई है वो ये हुई है कि तहरीक इंसाफ ने जहाँ पे ये ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया है कि वो अब से बेजा में है, वहीं पे तहरीक इंसाफ ने ये कैटेगोरिकल ऐलान कर दिया है कि तहरीक इंसाफ का ये एहतजाज कॉल ऑफ नहीं होगा, तहरीक इंसाफ का ये एहतजाज ख़त्म नहीं होगा। और साथ ही तहरीक इंसाफ ने ये ऐलान कर दिया है कि मज़ीद काफ़िले जो हैं वो इस्लामाबाद के लिए रवाना हों। KPK से 2 काफ़िले मज़ीद रवाना हो भी चुके हैं इस्लामाबाद के लिए। और तहरीक इंसाफ ने मुल्क भर में अपनी तंजीमात को कॉल दे दी है कि जिन्होंने लाहौर जाना है, जिन्होंने पंजाब में प्रोटेस्ट करना है, उनके अलावा सब जो है वो इस्लामाबाद की तरफ जो है वो आएँ। और सूरत हाल इस वक्त अगर आप डी चौक की बात करें तो डी चौक के ऊपर इस वक्त हालात खासे कशीदा हैं। और जो बारिश हुई है, जो शदीद बारिश हुई है, वो एक मदद साबित हुई है तहरीक इंसाफ के कारकुनान के लिए कि जैसे ही बारिश हुई और शेलिंग का असर ख़त्म हुआ और पुलिस बेबस हो गई, पुलिस रेंजर्स बेबस हो गई, तो तहरीक इंसाफ के कारकुनान आए और उन्होंने एक बार तो मुकम्मल कब्ज़ा जो है वो डी चौक का हासिल कर लिया था और रेंजर्स पुलिस मुकम्मल तौर पे वहाँ से पसपा हो गए थे। लेकिन फिर दोबारा वो नई एक ताकत के साथ आए पुलिस और रेंजर्स, उन्होंने फिर तहरीक इंसाफ के कारकुनान को पीछे धकेल दिया। तो इस वक्त भी वहाँ पे आंख मचोली जारी है। तो अगर आप देखें कि ये सिलसिला जो है ये कल 8 बजे शुरू हुआ था, कल सुबह 8 बजे शुरू हुआ था। तो इस तरह से अगर आप कल सुबह 8 बजे से ये काउंट करें तो 36 घंटे हो गए हैं मुसलसल शाराए दस्तूर पर एक लम्हा ऐसा नहीं आया कि सिक्योरिटी के जो टीम है वहाँ पे पुलिस है या रेंजर्स है उनको तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने सुख का सांस लेने दिया हो। देखें इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर परसेप्शन यही जारी है और मैसेज यही जा रहा है कि तहरीक इंसाफ के कारकुन नाकाबिल शिकस्त हैं और मुसलसल 36 घंटे के जबर फस्तायत ने, लाठी चार्ज ने, शेलिंग ने, बैलेट जो गन्स और वो सारा जो कुछ इस्तेमाल किया गया है, उस सब के बावजूद इस वक्त तक तहरीक इंसाफ के कारकुन नाकाबिल शिकस्त हैं। और हैरान कुन तौर पर तहरीक इंसाफ की मेन लीडरशिप नहीं है, आम वर्कर है। और ये जो है ना ये एक तरह से ख़तरनाक भी है। अगर आप देखें ना कि क्योंकि ज़ाहिर अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से बहुत सख्त कैंपेन चल रही है कि अली अमीन गंडापुर जो हैं जब उनको पता था, पहली बात तो यह है कि अली अमीन गंडापुर साहब पर सवाल ये उठ रहा है कि वो वहाँ से काफ़िले से अलग होकर क्यों इस्लामाबाद आए। दूसरा उन पे सवाल ये उठ रहा है कि वो जब चाइना चौक पहुँच गए थे तो वहाँ से वो KPK हाउस क्यों गए। तो अगर एक लम्हे के लिए हम ये फ़र्ज़ भी कर लें कि अली अमीन कंप्रोमाइज़्ड हैं और वो मैच फिक्स था, तब भी ये सारी की सारी गेम जो है वो फ्लॉप हो गई है। ये गेम इसलिए फ्लॉप हो गई है कि अली अमीन गंडापुर इररेलेवेंट हो गए हैं, इस वक्त इररेलेवेंट हो गए हैं अली अमीन गंडापुर। और तहरीक इंसाफ ने कहा है कि अली अमीन गंडापुर किधर है, जिधर नहीं है, प्रोटेस्ट में है नहीं है, ख़त्म उसका चैप्टर, एहतजाज तो जारी रहेगा, कोई और लीड करेगा। और आज़म सवाती साहब के बाद अगर वो भी गिरफ्तार हो जाते हैं फिर कोई और लीड करेगा, कोई और गिरफ्तार हो जाता है कोई और लीड करेगा। और तहरीक इंसाफ ने ये वाज़ेह कर दिया कि जब तक इमरान खान साहब की तरफ से अडयाला से कोई पैगाम नहीं आ जाता उस वक्त तक किसी तरह से ये प्रोटेस्ट नहीं रुकने वाला। और टाइम इस हुकूमत के पास, इस निज़ाम के पास कम रहता जा रहा है। आज आप देखें ना कि इस वक्त 5 तारीख जो है वो गुजर चुकी है, 5 तारीख गुजर चुकी है, कल 6 का दिन है और पीछे मतलब कितने दिन रह गए हैं, 6, 7, 8, 9, 10, 5 दिन रह गए हैं। 11 को जो है वो डेलीगेशंस और उनका स्टाफ, जो चाइनीज़ प्राइम मिनिस्टर हैं उनका स्टाफ और बाकी जो डेलीगेशंस आ रहे हैं उनका स्टाफ, उनकी सिक्योरिटी, वो सब आ जाएंगे। तो 10 तारीख तक ये 5 दिन हैं
اب 6 سے 10 تک یہ 5 دن ہیں، اسی میں آپ نے آئینی ترمیم کروانی ہے، اسی میں آپ نے سب کچھ کرنا ہے. اگر اس میں نہ کر سکے تو پھر یہ سارا معاملہ، یہ چیپٹر کلوز ہو جائے گا، اور جیسے جیسے ٹائم آگے بڑھا ہے ویسے ویسے مشکل ہوتا چلا جا رہا ہے. میں ایک اور چیز یہاں پہ مجھے یاد آ گئی ہے، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کا ذکر ہو رہا ہے کہ اس وقت پچھلے 36 گھنٹے میں پورے ملک کے اندر آپ کو جو آگ نظر آ رہی ہے، جو انتشار اور جو قیاس اور جو انارکی اور جو تصادم، جو جھڑپیں، جو کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے، اس سب کی وجہ ایک ہے، اور وہ ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن. قاضی فائز عیسیٰ کو اتنا احساس نہیں ہے کہ 25 کروڑ کا ملک آگ میں جھونک دیا گیا ہے ان کے لیے. 25 کروڑ کا ملک سولی پہ لٹک گیا ہے، کاروبار بند ہو گئے ہیں، انٹرنیٹ بند ہے، موبائل سروس بند ہے. یہاں پہ میں موبائل اور انٹرنیٹ سروس اور کاروبار پہ آنے سے پہلے ذکر کرنا چاہوں گا مستفین کاظمی صاحب. اب دیکھیں ان کی ایج دیکھیں، اور کتنی ایک سوبر شخصیت، دبنگ شخصیت، خوبصورت شخصیت. ان کو قاضی فائز عیسیٰ نے گرفتار کروایا. پہلے قاضی فائز صاحب کے قریبی صحافیوں نے یہ دعویٰ کیا کہ قاضی صاحب جو ہیں پولیس تو ان کو گرفتار کرنا چاہتی تھی، قاضی صاحب نے ان کو گرفتار نہیں ہونے دیا، لیکن قاضی صاحب کی اماں پہ ڈیفینیٹلی قاضی صاحب کی اماں پہ وہ گرفتار ہوئے ہیں، اور ان پہ بہت زیادہ تشدد کیا گیا ہے. اس وقت وہ ہاسپٹل ایڈمٹ ہے، اور ان کی آنکھ پہ آپ دیکھیں بہت شدید، ان کو لگتا ہے کہ بہت سنگین جو ہے ان کے اوپر تشدد ہوا ہے، اور بہت خطرناک طریقے سے ان کے اوپر تشدد کیا گیا. اور وجہ وہی ہے قاضی فائز عیسیٰ کے سامنے بولے کیوں، بات کیوں کی. اور اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ قاضی فائز صاحب کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کی وجہ سے عوریہ مقبول جان صاحب کو 1 ماہ سے زیادہ ہو گیا ہے، وہ پابند سلاسل ہیں، کیونکہ انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ہے وہ انہوں نے ریفرنس دائر کیا تھا. تو وہ بھی اٹھائے گئے، اور ان کے اوپر بھی ٹارچر اور بہت کچھ ان کے ساتھ ہوا ہے. اور ان کے کیس میں میں ان کی لیگل ٹیم سے پوچھ رہا تھا، ان کے کیس میں ہائی کورٹ کے جج صاحب دو بار ہائی کورٹ کے جج صاحب جو ہیں انہوں نے وہ اپنی کاز لسٹ جو ہے وہ لیفٹ اوور کر دی. اور یعنی ایک بار 45ویں نمبر پہ شاید کیس تھا تو انہوں نے 30 کیس سن کے اور اٹھ گئے، ایک بار 72ویں نمبر پہ کیس تھا تو 20 کیس سن کے اٹھ گئے، ایک دن جج صاحب نے چھٹی کر لی. تو یہ حالات ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر کرنے والے عوریہ مقبول جان کی ضمانت کی درخواست ہی کوئی جج نہیں سن رہا. نیچے والوں نے مسترد کر دیا، اور عالیہ نیلم کی عدالت جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کے خلاف قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر کرنے والے عوریہ مقبول جان کی ضمانت تک نہیں سن رہی. اور اس سے پہلے جو عالیہ نیلم صاحبہ نے کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. عالیہ نیلم صاحبہ نے جو جس طرح سے کیا ہے، انہوں نے جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو چیلنج کیا گیا تھا، اس میں جو ان کا کردار ہے وہ آپ کے سامنے ہے. الیکشن ٹریبونلز میں جو ان کا کردار ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ATC کے آزاد ججز کو چینج کرنے میں ان کا جو کردار ہے آپ کے سامنے ہے. لاپتہ افراد کے کیسز انہی ججز کے سامنے لگانا جن کے پاس امیر بھٹی لگاتے تھے، وہ چیز آپ کے سامنے. تو بڑی ایک افسوسناک اور تشویشناک جو ہے وہ صورتحال ہے. اور ادھر سے آپ دیکھ لیں کہ عامر فاروق صاحب نے آرڈر جو ہے وہ چھٹی والے دن آ کے بیٹھ گئے. اور پھر ایک اور چیز آپ دیکھیں کہ علیمہ خان صاحبہ، عظمیٰ خان صاحبہ، کل سے ان کو گرفتار کیا ہوا ہے، ابھی تک ان کا کوئی پتہ نہیں چل رہا کہ ان کو کہاں رکھا گیا ہے. مکمل طور پہ خاموشی ہے. اور فیصل چودھری صاحب اور کچھ اور ان کے ساتھ وکلا، انہوں نے وہ عدالت گئے، بیلف مقرر کروایا، لیکن ابھی تک ان کو کہیں نہیں ڈھونڈا جا سکا کہ عظمیٰ خان صاحبہ اور علیمہ خان صاحبہ جو عمران خان کی بہنیں ہیں وہ کہاں پر ہیں. تو صورتحال آپ کے سامنے ہے، صورتحال ورسٹ ہوتی جا رہی ہے، صورتحال کنٹرول میں نہیں ہو رہی، اور کنٹرول میں آ بھی نہیں سکتی. اور یہ سارے بھاگے ہوئے ہیں، اسلام آباد سے شباشی بھی بھاگا ہوا ہے، خواجہ آصف بھی بھاگا ہوا ہے. اور ابھی بلکہ ایک اور بھی خبر آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ ہمارے دوست ہیں امانت گشکوری جو سپریم کورٹ کے رپورٹر ہیں، اور میرا تو ان کے ساتھ بڑا احترام کا تعلق ہے، میرے علاقے سے بھی ہیں وہ. تو امانت گشکوری جو ہیں ان کے آنکھ پہ بیلٹ لگے، اور پولیس کی جو پولیس لاٹھی چارج کر رہی تھی، تو ان کو اس وقت جو ہے وہ ان کی آنکھ زخمی ہے، اور وہ ایک جگہ محصور ہیں وہاں پہ ریڈ زون میں. اور مسلسل صحافی جو ہیں وہ ٹویٹس کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ محسن نقوی تھوڑی سی تو شرم اور حیا کرو، تمہارے اپنے چینل کا رپورٹر ہے، اس کی آنکھ زخمی ہوئی ہے، اور وہاں پہ کم از کم ایمبولینس جانے دو اور اس کو ریسکیو کرنے دو. یہ حالات اور صورتحال ہے کہ چینل 24 کے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، کبھی رپورٹرز کے خلاف نہ جایا کریں. رپورٹر اپنی دیکھیں اب 24 چلا رہا ہے یا نہیں چلا رہا، لیکن امانت گشکوری وہاں پہ رپورٹ کر رہا تھا، ایک ایک چیز بتا رہا تھا اپنے چینل کو. چلانا نہ چلانا چینل کے مالک کی پالیسی ہے. رپورٹرز گراؤنڈ کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں، شراز احمد شرازی سمیت جتنے رپورٹرز آپ دیکھیں اس وقت وہ رپورٹ کر رہے ہیں. عدنان یعقوب نے آج بڑی اچھی وہاں سے کوریج کی KPK ہاؤس سے. اور مطلب وہ جو باقی بھی ہمارے جو دوست ہیں وہ بڑی زبردست کوریج کر رہے تھے اور سارے معاملات. تو اب اس صورتحال میں آپ دیکھ لیں، اب آ جائیں اس بات پر کہ جو بلیو ایریا ہے جہاں پہ کروڑوں روپے کا ڈیلی بزنس ہوتا ہے وہ مکمل طور پہ بند ہے 2 دن سے. کل بھی بند تھا، آج بھی بند تھا، اور کل بھی بند رہے گا. انٹرنیٹ بند ہونے سے پاکستان کی IT انڈسٹری کتنی ڈسٹرب ہو رہی ہوگی اسے آپ اندازہ لگائیں. لیکن قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کے لیے ملک جدھر جاتا ہے جائے،
پاکستان جدھر جاتا ہے جائے، 25 کروڑ لوگ جدھر جاتے ہیں جائیں، لوگ خودکشیاں کرتے ہیں کریں، لوگ بھوکے مرتے ہیں مریں، لوگوں کے لیے لوگوں کے ایک ٹائم کا ہو دوسرے کا نہ ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لوگ فاقے کریں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اس وقت جو سپلائی چین ہے وہ ڈسٹرب ہو گئی ہے، جو مطلب چیزیں ہیں، جو سبزیاں آتی تھیں، جو گوشت چکن، یہ چیزیں مطلب جہاں جہاں جاتی تھیں وہ سب چیزیں ڈسٹرب ہو گئی ہیں، اور شدید جو ہے وہ قلت پیدا ہونے کا امکان ہے، بلکہ شروع ہو گیا یہ کام۔ اور یہ سارے معاملات ہیں، یہ حالات ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ رحم کرے پاکستان پر۔ ابھی تک کی اطلاعات یہی ہیں کہ پی ٹی آئی نے اناؤنس کر دیا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ حبس بجا میں ہیں، لیکن احتجاج جو ہے وہ جاری رہے گا، اور اس احتجاج کو کسی صورت بھی ختم نہیں کیا جائے گا۔ اور لاہور کی حالات اور صورتحال پہ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔